ولا تموتن الا وانتم مسلمون واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمه الله عليكم اذ كنتم اعداء فالف بين قلوبكم فاصبحتم بنعمته اخوانا فكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وَأُولَئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ وقال تبارك وتعالى إِنَّ اللَّهَ اشْتَرَى مِنَ الْمُؤْمِنِينَ أَنفُسَهُمْ وَأَمْوَالَهُمْ بِأَنَّ لَهُمُ الْجَنَّةَ يُقَاتِلُونَ فِي سَبِيلِ اللَّهِ فَيَقْتُلُونَ وَيُقْتَلُونَ وعدا عليه حقا في التوراة والإنجيل والقرآن ومن أوفى بعهده من الله فاستبشروا ببيعكم الذي بايعتم به وذلك هو الفوز العظيم التائبون العابدون الحامدون السائحون الراكعون الساجدون الآمرون الساجدون الآمرون بالمعروف والناهون عن المنكر والحافظون لحدود الله وبشر المؤمنين صدق الله العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم ربنا الهمنا رشدنا واعذنا من شرور انفسنا اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه آمين يا رب العالمين. مطالعہ قرآن حکیم کے ہمارے اس دوسرے منتخب نصاب میں تیسرے درس کا عنوان ہے بگڑے ہوئے مسلمان معاشرے میں اسلامی انقلاب کے لیے آخری اقدام کا عنوان، نہی عن المنکر اور محافظت حدود اللہ کے ضمن میں طاقت کا مظاہرہ اور چیلنج. اس درس میں اگرچہ ہمارے اس مرتبہ کچھ تقدیم و تاخیر ہوئی ہے، لیکن جس ترتیب سے یہ درس مرتب ہوا ہے اس کو دوبارہ ذہن میں تازہ کیجئے کہ اس میں درس اول میں در حقیقت ربط قائم کیا گیا ہے ہمارے اس اصل اور بنیادی منتخب نصاب میں اور اس میں، یعنی جہاد فی سبیل اللہ اور اس کا ہدف اولین شہادت علی الناس جو سورہ حج کی آخری آیت میں مذکور ہے، جاہدوا فی اللہ حق جہادی، اور اس کی غرض و غایت، اس کا مقصد، لیکون الرسول شہیدا علیکم وتکونوا شہداء علی الناس. پھر سورہ صف کے حوالے سے جہاد کی نہایت زوردار دعوت، تؤمنون باللہ ورسولہ وتجاہدون فی سبیل اللہ باموالکم وانفسکم، اور اس کا جو ہدف ہے، اس کی جو غایت قصوی ہے، اس کی جو آخری منزل ہے،
وہ هو الذي ارسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. یہ دونوں مقامات ہمارے اس منتخب نصاب میں شامل ہیں. اسی تصور کو مزید مؤکد کیا گیا اس منتخب نصاب میں سورہ شورا کی 3 آیات پر مشتمل درس نمبر 2 میں، جس میں کہ اقامت دین کا تصور سامنے آیا اور اس کے لیے پکارا گیا بلکہ للکارا گیا، ان اقیم الدین ولا تتفرقوا فیہ. اور جیسا کہ میں اس درس کے ضمن میں عرض کر چکا ہوں، اس پوری صورت میں 53 آیات پر مشتمل جمع کے صیغے میں ایک ہی فعل امر آیا ہے، ایک ہی فعل نہیں آیا ہے. ان اقیم الدین فعل امر، ولا تتفرقوا فیہ فعل نہیں، اور پھر آخر میں جا کر ان دونوں کے لیے زوردار دعوت دوبارہ. ویسے تو فعل امر ہے، فعل نہیں ہے، اس میں اللہ کا حکم آ گیا، لیکن مزید مؤکد کیا گیا استجیبوا لربکم من قبل ان یأتی یوم لا مرد له من اللہ ما لکم من ملجأ یومئذ وما لکم من نکیر. اب اس سے یہ بات معین ہو گئی ان دو اسباق کے ذریعے کہ اگرچہ مسلمان کا اصل نسب العین سوائے نجات اخروی اور سوائے اللہ تعالی کی رضا کے حصول کے اور کچھ نہیں، تاہم اس دنیا میں اس کی جد و جہد کا ہدف، اس کے لیے منزل وہ کیا ہے؟ دین کا بالفعل قیام، اللہ کے دین کا غلبہ، اس نظام کو بالفعل قائم کر دینا جس میں اللہ کو حاکم حقیقی، حاکم اصلی تسلیم کیا جائے، وہی شارع حقیقی مانا جائے، ظاہر ہے اس کے نمائندے کی حیثیت سے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. لیکن ان الحکم الا للہ، حاکم حقیقی اللہ ہے. اسی کو ہم نے جدید ایک اصطلاح کے حوالے سے واضح کیا، اسی کا نام اسلامی انقلاب ہے. یہ انقلاب لازماً شروع ہوگا افراد سے، اور افراد میں بھی ان کے اذہان و قلوب سے. عملی انقلاب اس کا نتیجہ ہے، لیکن یہ کہ پھر وہ افراد جمع ہوں گے، بنیان مرسوس بنیں گے، ایک قوت کی شکل اختیار کریں گے، اور وہ قوت جو بھی اللہ کے دین کے اس غلبے کے راستے میں مزاحم قوتیں ہوں گی انہیں چیلنج کریں گی، ان سے ٹکرائے گی، اور اس چیلنج اور ٹکراؤ کے نتیجے میں اگر اللہ کو منظور ہوگا تو اللہ کا دین غالب ہو جائے گا، بصورت دیگر اللہ کی راہ میں اپنی جانیں دے کر سرخرو ہو جائیں گی. یہ بالکل سیدھا راستہ ہے، دو اور دو چار کی طرح پر واضح راستہ ہے. انسان کے دل میں اگر چور ہو تو وہ جدھر سے چاہے چور دروازہ بنائے اور نکل جائے، لیکن یہ سیدھا راستہ ہے، سیدھا تصور ہے، اس میں کہیں جھول نہیں، اس میں کہیں ہیر پھیر نہیں، اس میں کہیں تکلف نہیں، اس میں کہیں تصنع نہیں. اب جہاں تک اس انقلاب کے عمل کا تعلق ہے، جسے میں نے 2-3 جملوں میں تو بیان کر دیا، لیکن اس کے ضمن میں پہلی بات یہ کہ جس کو ہم نے نمایاں کیا ہے وہ یہ ہے کہ یہ محض اسی راستے سے آ سکتا ہے جس راستے سے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے برپا کیا تھا. لا يصلح آخر هذه الأمة إلا بما صلح به أولها. اور کام ہو سکتے ہیں، تبلیغی ہو سکتے ہیں، تدریسی ہو سکتے ہیں، تعلیمی ہو سکتے ہیں، اصلاحی ہو سکتے ہیں، یہ کام اپنی اپنی جگہ پر ہر ایک کی اہمیت ہے، لیکن اگر یہ کلی تصور سامنے ہو اقامت دین اور اظہار دین الحق علی الدین کلہ کا، تو اس کے لیے راستہ سوائے اسوہ رسول کے کوئی نہیں.
ذاتی اصلاح کے لیے کوئی خانقاہی نظام بھی اگر چلتا رہا ہے اور اب بھی اگر کہیں وہ موجود ہو اور مفید نتائج برپا کر رہا ہو تو ہم اس کی نفی نہیں کرتے. اسی طریقے سے وعظ و تلقین و ارشاد کا جو سلسلہ بھی اجتماعی سطح پر انفرادی سطح پر ہو رہا ہے ہم اس کی بھی نفی نہیں کریں گے, وہ بھی ایک خدمت ہے کہ جو ہو رہی ہے. اسی طریقے پر دین کی تعلیم و تدریس کا کوئی کام کہیں ہو رہا ہے, وہ چاہے چھوٹے پیمانے پر ہو چاہے بڑے پیمانے پر ہو, ہم اس کی بھی نفی نہیں کریں گے, وہ بھی ایک خدمت ہے مفید کہ جو ہو رہی ہے. لیکن اگر یہ کلی مقصد سامنے ہو, علی الدین کلہ, اللہ کے دین کا غلبہ اور دین کی اقامت ایک کل کی حیثیت سے, وَيَكُونَ الدِّينُ كُلُّهُ لِلَّهِ, دین کل کا کل اللہ ہی کے لیے ہو جائے, تو اس کے لیے ہمیں پوری طرح غور و فکر کے ساتھ سوچ بچار کر کے پوری باریک بینی سے اپنی تمام ذہانت کو اپنی تمام استعداد کو بروئے کار لا کر خالص معروضی طور پر یہ سمجھنا ہوگا کہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ کام کیسے کیا. اس پر میں مفصل تقریریں کر چکا ہوں, وہ ٹیپ کی ریل سے منتقل ہو کر ان کا اکثر حصہ صفحہ قرطاس پر آ چکا ہے, میثاق میں یہ چیزیں چھپ چکی ہیں. البتہ اس میں دو مرحلے آئیں گے, ایک تو خالص معروضی مطالعہ, ایبسولیوٹلی آبجیکٹو اسٹڈی, حضور نے کیسے کیا, اور اس میں جو چیزیں ظاہر ہو رہی ہیں ان کے بین السطور, جس کو میں نے تعبیر کیا ہے کہ ایک ہے سیرت ایک ہے فلسفہ سیرت. پہلے یہ قدم کیوں ہوا اور پھر یہ دوسرا قدم کیوں آیا. سیرت تو یہ بتائے گی کہ آپ نے ابتداء یہ کیا پھر یہ کیا پھر یہ کیا, لیکن ایسا کیوں ہے, اس کی کیا حکمتیں ہیں, پہلے سے دوسرے قدم کے مابین کتنا فاصلہ ہے, دوسرے قدم کے اٹھانے کے لیے کیا شرائط ہیں, کیا لوازم ہیں, کون سے تقاضے کس حد تک پورے ہو چکے ہیں کہ اگلا قدم اٹھایا جائے گا. یہ چیزیں آپ کو ان عنوانات سے واضح طور پر سیرت النبی میں نہیں ملیں گے, بلکہ یہ آپ کو فلسفہ سیرت کے طور پر سیرت سے اخذ کرنے ہوں گے. دوسرا مرحلہ آئے گا کہ ہمیں دیکھنا ہے کہ جس ماحول میں ہم کام کر رہے ہیں, جس دور میں ہم کام کر رہے ہیں, اس کے اعتبار سے اس طریقے کار میں کہ جو ہمیں سیرت کے مطالعے سے معلوم ہوا, کہیں کسی تبدیلی کی ضرورت ہے, بجائے اس کے کہ غیر شعوری طور پر انسان زمانی و مکانی جو عوامل ہیں ان سے متاثر ہو کر کوئی تبدیلی کر لے, شعوری طور پر معین کرے, تاکہ پھر صغرا کبرا جو ہے اگر جوڑ کر کوئی نتیجہ نکالا گیا ہے تو پھر اس پر نظر ثانی بھی ممکن ہے, آیا ہمارا صغرا غلط تھا یا کبرا غلط تھا, اس کو بھی میں معین کر چکا ہوں اپنی ان تقاریر میں. جہاں تک دعوت کا تعلق ہے کوئی فرق و تفاوت نہیں ہوگا, جہاں تک تنظیم کا تعلق ہے صرف ایک فرق ہوگا, وہاں تنظیم کی اصل بنیاد تھی ایمان, نبی کی تصدیق, جس نے مانا وہ مطیع ہے, اس کے لیے کسی اضافی بیعت کی فی الاصل ضرورت نہیں تھی. میرے نزدیک جو کچھ حضور نے بیعتوں کا نظام ہمیں نظر آتا ہے سیرت میں, وہ بعد والوں کی رہنمائی کے لیے. چنانچہ حضرت سعد ابن عبادہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا قول اس سلسلے میں نہایت اہم ہے, اسے یاد رکھنا چاہیے کہ وہ مجلس مشاورت کے جو غزوہ بدر سے قبل ہوئی ہے اس میں انہوں نے عرض کیا تھا, انا آمنا بکا وصدقناک, حضور آپ متردد کیوں ہیں, آپ شاید اس خیال کی وجہ سے متردد ہیں کہ ہم نے بیعت عقبہ ثانیہ میں صرف یہ وعدہ کیا تھا کہ اگر مدینے پر حملہ ہوگا تو ہم آپ کی حفاظت کریں گے, لیکن ہمارے سامنے تو یہ حقیقت موجود ہے کہ انا آمنا بکا وصدقناک, ہم آپ پر ایمان لائے, ہم نے آپ کی تصدیق کی, ہم نے آپ کو نبی مانا ہے, رسول مانا ہے, اب ہمارے لیے آپشن کہاں ہے,
جو آپ حکم دیں گے ہم بسر و چشم اس پر عمل کریں گے، تعمیل کریں گے، آپ ہمیں حکم دیں گے ہم اپنی سواریاں سمندر میں ڈال دیں گے، آپ حکم دیں گے ہم اپنی اونٹنیوں کو لاغر کر دیں گے لیکن برق الغمات تک جا پہنچیں گے، آپ حکم دیجئے ہم حاضر ہیں۔ یہ ہے اصل وہ بات۔ لیکن ظاہر بات ہے کہ یہ بنا تنظیم کی اب کبھی نہیں ہوگی، لہذا اب ہمارے پاس اس کے لیے مسنون و معصور صرف ایک راستہ ہے، ایک اساس ہے، ایک بنیاد ہے، اور وہ بیٹھ ہے۔ اس تفصیل میں میں اس وقت نہیں جاؤں گا، اس پر ہمارا درس ہو چکا۔ تزکیے کا بھی اگر ہم نے بعین ہی وہی رخ اختیار نہ کیا جو محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ہمیں نظر آتا ہے، تو اس تربیت اور تزکیے سے وہ اوصاف مطلوبہ کبھی پیدا نہیں ہوں گے جو اقامت دین کی جدوجہد کے لیے ضروری ہے۔ اس میں ہو سکتا ہے کہ کچھ روحانی طرفوں پیدا ہو جائے، اس میں ہو سکتا ہے کہ کشف و کرامت کا زیادہ ہمیں عمل دخل نظر آنے لگے، لیکن وہ بات نہیں ہوگی کہ جو ایک انقلابی جدوجہد کے لیے ناگزیر ہے۔ وہ کشف و کرامت کی بھی نفی نہیں ہے، قطع نہیں ہے، لیکن یہ ہے کہ ہمیں یہ دیکھنا ہوگا کہ جو طریقے تربیت و تزکیہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اختیار فرمایا، ہم حتی الامکان کس حد تک ہم اس کے تقاضوں کو پورا کر سکیں، یہ بات دوسری ہے۔ اس کا تعلق ہے کمیت سے، یہ کوانٹیٹیو ایلیمنٹ ہے، لیکن اپنی امکانی حد تک معروضی مطالعہ کر کے ہمیں یہ دیکھنا ہوگا کہ اس کے کیا اجزائے ترکیبی تھے اس تربیتی نظام کے کہ جو محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہے، اور اپنی امکانی حد تک اس کی پیروی کرنی ہو۔ چوتھا مرحلہ پیسیو ریزسٹنس، زبانی ایزا کے مقابلے میں فاصبر علی ما یقولون ولقد نعلم انک یضیق صدرک بما یقولون، یا جسمانی ایزا کے مقابلے میں جس کا کہ سورہ عنکبوت میں ذکر آیا، فَإِذَا أُوذِيَ فِي اللَّهِ، اس میں ثابت قدم رہنا لیکن جوابی کارروائی نہ کرنا، یہ بھی جو کا تو رہے گا۔ کب تک؟ جب تک کہ یہ نہ سمجھا جائے، یہ اسسمنٹ نہ ہو، یہ رائے قائم نہ ہو جائے کہ اب ہمارے پاس اتنی قوت ہے اور وہ مناسب تربیت پائی ہوئی ہے کہ وہ اقدام کرے، چیلنج کرے، اس قائم نظام کی دکھتی رگ کو کہیں چھیڑے۔ یہاں تک معاملہ بالکل اسی طرح آئے گا۔ اب آگے سوال پیدا ہوتا ہے کہ اس اقدام کی صورت کیا ہوگی۔ اس میں دو فیکٹرز ہیں کہ جو ہمارے سامنے رہیں گے۔ ایک فیکٹر یہ کہ وہاں معاملہ اول تو یہ کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم، ان کا ایک مقام اور مرتبہ، پھر یہ کہ جو ان پر ایمان لایا وہ مسلمان، جو ایمان نہیں لایا وہ چاہے اپنی جگہ پر کتنا ہی نیک آدمی ہو، شریف آدمی ہو، موحد کامل ہو، وہ کافر جو حضور پر ایمان نہیں لایا۔ لہذا وہاں بالکل کلیئر کٹ تھی جنگ اسلام اور کفر کی، یہاں یہ معاملہ نہیں ہے۔ بگڑا ہوا مسلمان معاشرہ، عنوان میں اسی کو شامل کیا گیا ہے، مسلمان، شرعاً مسلمان، فقہی طور پر مسلمان، اور مسلمان کے حقوق ہیں۔ یہ وہ چیز ہے کہ جس سے ایک بنیادی فرق واقع ہوا کہ جس کو ملحوظ رکھنا پڑے گا۔ بعض لوگ اپنے جوش تبلیغ میں اور جذبے میں اس کو نظر انداز کر دینے کی طرف چلے گئے ہیں، ان میں وہ پھر سختی آئی ہے، انتہا پسندی آئی ہے، اور یہ انتہا پسندی جو ہے یہ بہت خطرناک ہے۔ مسلمان مسلمان ہے، ٹھیک ہے قادیانی نکل گیا اسلام کے دائرے سے، لیکن کوئی فاسق ہے، کوئی فاجر ہے، کوئی اوہام میں مبتلا ہو گیا ہے،
کوئی شرک خفی میں مبتلا ہے، کوئی شرک جلی بھی کر رہا ہے لیکن اس کی کوئی تعویل کر رہا ہے، کہتا ہے میں یہ یوں نہیں کر رہا، یوں کر رہا ہوں، یہ معاملات جو ہیں ان کا سارا تعلق جو ہے افتاء سے ہے، قضاء سے ہے۔ ہم اپنے جوش میں آ کر انہیں یہ کہہ دیں یہ مشرک ہے اور یہ کافر ہے اور یہ فلاں ہے، یہ بات غلط ہے، مسلمان مسلمان ہے۔ لہذا یہاں کچھ نہ کچھ فرق اب لازمی ہوگا۔ اگرچہ میں اس کا قائل نہیں ہوں ہرگز کہ اقامت دین صرف جمال روحانی یا جمال عقلی سے ہو سکتا ہے، نہیں ہوگا۔ اقامت دین، غلبہ دین حق، اس کے لیے آخری مرحلہ آئے گا تو سر دھڑ کی بازی لگانی لازماً پڑے گی، اس لیے کہ اس کا اصل میں تعلق ہے ایک جمے ہوئے نظام کو اکھیڑنے سے، جس میں طبقات ہوتے ہیں جنہیں خصوصی مراعات حاصل ہوتی ہے، جنہیں خصوصی مفادات حاصل ہوتے ہیں۔ جن کے پاس سرمایہ ہے وہ غنڈوں کو خرید سکتے ہیں، جن کے پاس سرمایہ ہے وہ علماء سو کو خرید سکتے ہیں۔ لہذا یہاں جو جنگ ہے وہ بڑی پیچیدہ جنگ ہے، اور اس میں وہ مرحلہ تو آ کر رہے گا، لیکن آپ کو یہ معلوم ہے کہ مسلمان کے خلاف ہتھیار اٹھانا اگرچہ خارج از بحث نہیں ہے، خصوصاً امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کے نزدیک دین کے غلبے کے لیے اگر اس کی ضرورت پیش آئے اور حالات اور جو اس کے لیے شرائط ہیں وہ پوری ہو گئی تو اس کے لیے بھی اجازت ہے، لیکن وہ شرائط بڑی کڑی ہیں، بہت سخت ہیں۔ وہ معاملہ بہرحال نہیں ہے کہ جو کافروں کا ہے۔ نمبر دو یہ کہ اس دور میں حکومتوں کے پاس وسائل، ذرائع، قوت بے پناہ، اور شہری پہلے کے مقابلے میں بالکل نہتا۔ اس اعتبار سے بھی عملاً ناممکن تو نہیں ہے، گوریلا وارفیئر ہوتی ہے، لیکن یہ کہ عملاً بہت مشکل، بہت مشکل، بہت مشکل۔ ان دو حالتوں میں اب اقدام کے لیے کوئی اور عنوان، کوئی اور راستہ، کوئی اور طریقہ ہمیں تلاش کرنا ہوگا، سوچنا ہوگا، اس کے بارے میں غور و فکر کرنا ہوگا۔ یہ بائی پروسیس آف ایلیمینیشن ہم جہاں پہنچے ہیں وہ ہے اصل میں اس درس کا موضوع اور اس کا عنوان۔ یہ اللہ تعالیٰ کا بڑا فضل و کرم ہے، اور یہ میں سمجھتا ہوں کہ اس دین کے آخری اور کامل ہونے کی ایک دلیل کے طور پر ہمارے سامنے بات رہے گی کہ وہ راستہ بھی ہمیں کہیں باہر سے نہیں تلاش کرنا، وہ راستہ بھی پوری وضاحت کے ساتھ قرآن میں موجود ہے، سنت رسول میں موجود ہے، پوری وضاحت۔ وہ در حقیقت ہے نہی عن المنکر، اور اس کے تین مراتب جو حدیث میں آئے، اور ان میں جو سب سے اونچا مرتبہ اور رتبہ ہے، نہی عن المنکر باللیت۔ دوسری طرف زمانے نے جہاں اس کو مشکل بنا دیا کہ مسلح اقدام بہت مشکل، بہت مشکل، بہت مشکل ہے، وہاں زمانے نے ایک آلٹرنیٹ انسٹیٹیوشن ڈیولپ کیا ہے۔ یہ ہے در حقیقت اس سیاسی ارتقاء، پولیٹیکل ایولیوشن کو سمجھنے کا معاملہ، جو اکثر و بیشتر لوگوں کے سامنے نہیں ہے کہ سیاسی شعور کا ارتقاء، سیاسی اداروں کا ارتقاء، یہ بات کہ حکومت اور شے ہے، ریاست اور شے ہے، جو آج سے 200 برس پہلے بھی دنیا کو معلوم نہیں تھا، یہ بھی ایک اکتشاف ہے، یہ بھی ایک ایجاد ہے۔ جیسے موٹر
جیسے ریل، جیسے ہوائی جہاز، یہ مادی ایجادات ہیں، ویسے ہی یہ عمرانی ایجادات ہیں. ایجاد یہ بھی ہے، ایجاد وہ بھی ہے. اس ایجاد سے ہم بھرپور فائدہ اٹھا رہے ہیں، اس ایجاد کا فہم و شعور بھی. خاص طور پر بدقسمتی یہ ہے کہ ہمارے رجال دین کے طبقے میں موجود نہیں، اس لیے کہ انہوں نے اس کا مطالعہ نہیں کیا، یہ ان کا موضوع نہیں. جدید پولیٹیکل سائنس ہے کیا؟ جدید تصور ریاست ہے کیا؟ آج حکومت تو 1/3 رہ گئی ہے پہلے کے مقابلے میں. اصل شہر ریاست ہے، شہری کی وفاداری ریاست سے ہوتی، حکومت سے نہیں ہوتی. حکومت تو 3 بنیادی آرگنز میں سے ایک ہے، لیجسلیچر ہے، مقننہ، عدلیہ ہے، جوڈیشری، اور پھر یہ ایگزیکٹو ہے، تنفیذی قوت ہے صرف، انتظامی قوت ہے صرف. قانون سازی کا ادارہ اور ہے، عدلیہ کا ادارہ اور ہے. پھر یہ کہ یہ حق انسان کا مانا گیا ہے، ہر شہری کا حق ہے کہ وہ حکومت کے تشکیل میں رائے دے، یہ حق مانا گیا ہے کہ ناپسندیدہ حکومت کو بدل دے، اس کے لیے یہ حق مانا گیا ہے کہ جماعت سازی اس کا حق ہے. جماعت نہیں بنائے گا تو قوت کیسے وجود میں آئے گی؟ قوت وجود میں نہیں آئے گی تو حکومت کو بدلے گا کیسے؟ وسائل و ذرائع کو کیسے پول کرے گا کہ اپنے فکر کو لوگوں کے سامنے لا سکے؟ یہ دوسری بات ہے کہ ایک اس کا ہوگا جمہوری پروسیس، ایک ہوگا انقلابی پروسیس. لیکن جماعت سازی حق ہے، ایسوسیشن، اظہار رائے حق ہے، کوئی قدغن نہیں لگائی جا سکتی. یہ جو انسٹیٹیوشن ڈیولپ ہوئے ہیں، انہوں نے اس راستے کو اب کھول دیا، آسان کر دیا. ایک دروازہ بند کیا ہے تمدنی ارتقاء نے، تو دوسرا دروازہ کھول دیا. اس کا اگر شعور نہ ہو تو بھی در حقیقت آدمی کچھ پزل سا ہو کر رہ جاتا ہے، کیا کریں، کیسے کریں؟ مسلمانوں کا معاشرہ ہے. تو ان تمام چیزوں کو سامنے رکھیے تو در حقیقت اس کانٹیکسٹ میں نہیں انل المنکر کو کی جو اہمیت قرآن سے اور حدیث سے ہمارے سامنے آتی ہے، اس کو سمجھنے کے لیے در حقیقت یہ درس ہے کہ جو اس منتخب نصاب میں شامل ہے. اب اس میں جو پہلی 3 آیات ہیں سورہ آل عمران کی، ان میں سے اس درس کی ترکیب کے اعتبار سے تو صرف آخری اور مختصر آیت جو ہے وہ در حقیقت متعلق ہے. وَلْتَكُمْ مِنْكُمْ أُمَّةٌ يَدْعُونَ إِلَى الْخَيْرِ وَيَأْمُرُونَ بِالْمَعْرُوفِ وَيَنْهَوْنَ عَنِ الْمُنْكَرِ وَأُولَئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ. اسی طریقے سے سورہ توبہ کی 2 آیات پڑھی گئی، ان میں بھی یہ جو اس وقت موضوع ہے اس کے عنوان سے دوسری آیت کے آخری 3 جو ہیں حصے، 9 اوصاف بیان ہوئے اہل ایمان کے، جن میں سے 3 کا تعلق اصل میں اس موضوع سے ہے. الآمرون بالمعروف والناہون عن المنکر والحافظون لحدود اللہ. لیکن سابقہ آیت کے ساتھ جو ویسے ہم پڑھ چکے ہیں کہ اسی آیت سے در حقیقت بیع اور بیع سے بیعت کا تصور آگے چلا ہے، وہ آیت ہمارے اس درس میں آ چکی ہے. لیکن اس کا جو ربط ہے کہ اس کے بعد یہ آیت نمبر 112 میں جو اوصاف دیے جا رہے ہیں اہل ایمان کے، ان میں سے یہ جو آخری 3 ہیں ان کے لیے قوت درکار ہے. اور اس قوت کے لیے وہ لوگ درکار ہیں جو وہ بیع و شرع اللہ سے کر چکے ہیں. ان اللہ اشترى من المؤمنین انفسهم واموالهم بان لهم الجنہ. اس لیے یہاں پر اس آیت کو بھی شامل کیا گیا. اب جہاں تک آل عمران کے 3 آیات کا تعلق ہے، یہ نوٹ کر لیجئے کہ یہ بھی قرآن مجید کے جامع ترین مقامات میں سے، اس لیے یہ اصلاً تو ہمارے منتخب نصاب کے حصہ اول میں شامل ہونا چاہیے. سورة العصر، آیت البر،
سورہ لقمان کا دوسرا رکوع، سورہ حامی مسجدہ کی آیات 30-36، یہ بالکل اسی معیار کا مقام، اسی سطح کا مقام، اتنی ہی جامعیت کا حامل مقام. چنانچہ اس میں یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ حق تقاتہ ولا تموتن الا وانتم مسلمون، اس میں تو جو چیز ایک فرد سے مطلوب ہے اس کو انتہائی جامعیت سے، انتہائی اختصار سے اور انتہائی تاکید سے بیان کر دیا. خطاب یا ایھا الذین آمنوا سے والعصر کا الا الذین آمنوا تو گویا خود بخود اس میں آ گیا، اور وعملوا الصالحات کے لیے جامع ترین، مؤکد ترین، خوبصورت ترین، مختصر ترین میرے نزدیک تعبیر ہے یہ، اللہ کا تقوی اتنا جتنا کہ اس کا حق ہے. اس سے زیادہ تاکید ممکن نہیں، میں صرف اشارات کر رہا ہوں. میرے اس موضوع پر دروس موجود ہیں، کیسٹس موجود ہیں، بھائی جمیل الرحمان صاحب نے انہیں اتار کر اور شائع بھی کر رہے ہیں یا کر چکے ہیں، بہرحال وہ مواد موجود ہے، صرف اشارے کیجئے. اس وقت ہمارے پاس وقت بھی اس سے زیادہ نہیں ہے. تقوی اتنا جتنا کہ اس کا حق ہے اللہ کا، میرے نزدیک یہ آخری تاکیدی اسلوب ہو سکتا ہے اور ناممکن الحصول، اس مقام تک کوئی انسان نہیں پہنچ سکتا. لیکن اصول یہی ہے، آئیڈیل اونچا، نگاہ بلند، اب جتنا پہنچ سکے. بات واضح رہنی چاہیے، میں وہ واقعہ بیان کر چکا ہوں دروس میں کہ صحابہ گھبرا گئے تھے اس پر، کس کے لیے ممکن ہے حضور اللہ کا حق تقویٰ ادا کرنا. پھر جب سورہ تغابن والی آیت وہ ہمارے منتخب نصاب میں ہے، جب وہ آئی ہے تو جان میں جان آئی، فَاتَّقُوا اللَّهَ مَا اسْتَطَعْتُمْ. حالانکہ سورہ بقرہ کے اندر بھی وہ مضمون موجود ہے، لا یکلف اللہ نفسا الا وسعہا، لیکن یہ کہ مزید اس کو واضح کرنا اطمینان کے لیے ضروری تھا. پھر لا تموتن الا وانتم مسلمون، دیکھو ہرگز مت مرنا مگر حالت اسلام میں. اس میں بدقسمتی یہ ہے کہ اسلام کے اصطلاحی معنی جب لے لیے جاتے ہیں تو ساری جان نکل جاتی ہے ساتھ ہی. اصطلاحی فقہی معنی یہاں مراد نہیں ہے، کوئی وزن بھی تو ہونا چاہیے. یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ حق تقاتہ، اس کے ساتھ اسلام کا وہ فقہی مفہوم آئے گا. جن لوگوں کے ذہنوں میں توازن نہیں ہوتا وہ اس طرح بھٹکتے ہیں. یہاں یہ اپنے اصل لغوی معنی میں، ہرگز موت نہ آئے مگر حالت فرما برداری میں. اس بحث کو چھوڑ دیجئے کہ گناہ کبیرہ سے بھی کوئی شخص کافر ہوتا یا نہیں ہوتا، وہ قانونی بحث ہے، اس دنیا میں آپ کسی کے اوپر فتویٰ نہیں لگائیں گے. یہاں وہ ذہن میں رکھیے کہ لا یزنی الزانی ہی نہ یزنی وہو مومن، ولا یسرق السارق ہی نہ یسرق وہو مومن، ولا یشرب الخمر ہی نہ یشرب وہو مومن. وہ مفہوم ذہن میں لائیے حقیقت کے اعتبار سے. ہرگز مت مرنا مگر حالت فرما برداری میں، جب آدمی گناہ کر رہا ہے تو فرما بردار کہاں ہے، وہ تو فرمان کو توڑ رہا ہے. اس حالت میں جو موت ہے بڑی عبرتناک موت ہے، بڑی حسرتناک موت ہے. ایک شخص عین عمل زنا کے دوران اس کی جان سلب کر لی جائے، تصور کیجئے. لیکن اب یہ جان لیجئے کہ یہ تو عمل زنا ہمیں طبعاً جو ہے بہت ہی برا لگتا ہے، یہ ہماری روایت کا ایک جز بن گیا ہے، ہمارے کلیکٹو کانشسنس کا ایک جزو لا ینفک ہو گیا ہے. اس سے 100 گنا عمل سود کھاتے ہوئے مرنا، اس پر جھجھری نہیں آتی ہمیں، جو اس سے 100 گنا زیادہ. 100 بھی کم ہے، این کہ ہر رجل امہو، کیا نسبت قائم کریں گے. میں کہوں 1000 گنا کہوں تو کم ہے. دیکھنا موت نہ آئے، اب اس کا مطلب کیا ہوا، اس کے برابر ہو گئی بات. یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ حق تقاتہ، ایک ایک لمحہ جاگ کر بسر کرو، چوکس رہ کر، چوکنے رہ کر،
کبھی کوئی لمحہ حالت معصیت میں نہ گزرے، کیا ضمانت تمہارے پاس ہے کہ اسی لمحے تمہاری موت نہ آ جائے؟ اب اس سے آگے آئیے، افراد کو جمع کر کے اس کی شیرازہ بندی سے قوت وجود میں آتی ہے. مسلمانوں کی یہ شیرازہ بندی کس بنیاد پر ہے؟ ان کو جوڑنے والی شے کون سی ہے؟ وَاعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللَّهِ جَمِيعًا. بڑا خوبصورت ربط ہے کہ سورہ حج میں لفظ آیا ہے وَاعْتَصِمُوا بِاللَّهِ. عَصَمَ يَعْصِمُ، کسی کو بچانا، وَاللَّهُ يَعْصِمُكَ مِنَ النَّاسِ. اے نبی، اللہ آپ کو بچائے گا، آپ کی حفاظت فرمائے گا لوگوں سے. اعتصام باب افتعال، خود بچنا، اپنا تحفظ حاصل کرنا. جب با کے ساتھ اس کو متعدی کریں گے، کس چیز سے بچو گے، کیا ذریعہ بنے گا؟ واعتصموا باللہ، چمٹ جاؤ اللہ سے، وابستہ ہو جاؤ اللہ کے دامن سے. اب اس میں جو ایک اجمال تھا اس کی وضاحت ہے جو آ گئی، واعتصموا بحبل اللہ، اپنے تحفظ کے لیے چمٹ جاؤ اللہ کی رسی کے ساتھ. اس میں اب تفصیلی بحث میں کر چکا ہوں بے شمار مقامات پر کہ حبل اللہ سے مراد کیا ہے. الفاظ عام ہیں، اس کو آپ توحید کہیں، اسے آپ دین کہیں، اسے آپ شریعت کہیں، اسے کلمہ شہادت کہیں، سب چیزیں ممکن ہیں. لیکن جب ہمارے پاس مرفوع تفسیر موجود ہو تو کسی اور طرف جانا درست نہیں. حضور نے اگر فرمایا کہ حبل اللہ کیا ہے، قرآن، هو حبل اللہ المتین، القرآن حبل اللہ الممدود من السماء الى الارض، یہ ہے اصل چیز. اب چمٹو قرآن کے ساتھ، اعتصام بالقرآن. اعتصام بالقرآن کے دونوں پہلو آ گئے جو ہم تفصیل سے بیان کر چکے ہیں. تزکیہ بھی ہوگا تو اسی قرآن سے، دعوت بھی دی جائے گی تو اسی قرآن سے. قد جاتکم موعظۃ من ربکم وشفاء لما فی الصدور، اس سے بڑا موعظہ کوئی نہیں، اس سے بڑی انسان کے نفس کے اندر جو روگ ہوتے ہیں، حب جاہ، حب دنیا، حب مال، اس کے ازالے کے لیے، اس کے معالجے کے لیے اس سے بڑی دوا کوئی نہیں. تو یہ کہ دعوت، تذکیر بالقرآن، ذکر بالقرآن من یخاف بعید، انذار بالقرآن، تبشیر بالقرآن. تو یہ اعتصام دونوں اعتبارات سے. جمیعہ کے لفظ کے لیے دونوں امکانات ہیں. جمیعہ سے مراد یہ حال ہو سکتا ہے قرآن کا بھی، پورے قرآن کو تھامو. وہ نہیں کہ اڑائے کچھ ورق لالے نے، کچھ نرگس نے، کچھ گل نے، چمن میں ہر طرف بکھری ہوئی ہے داستان میری. پورا قرآن، افتؤمنون ببعض الکتاب وتکفرون ببعض، وہ نہیں. ویسے عام طور پر جو اس کا مفہوم لیا گیا ہے کہ یہاں پہ جمیعہ سے مراد ہے سب مل جل کر مضبوط رسی کو تھامو، اس سے اب جمعیت وجود میں آ گئی. مقام محتمل المعنیین ہے، دونوں معنی اس کے اندر محتمل ہیں، دونوں مقصود ہیں، دونوں مطلوب ہیں. یہی ہے اعجاز کلام، یہی ہے فصاحت اور بلاغت کا نقطہ عروج. تو دونوں باتیں آ گئیں اس میں، واعتصموا بحبل اللہ جميعا. لیکن اس کے بعد والے کے ساتھ یہ دوسرا مفہوم زیادہ مناسبت رکھتا ہوا آیا، ولا تتفرقوا، ولا تفرقوا. یہ تفرقوا جو ہے باب تفعول سے ہے، باب تفعول میں ایک تے عام طور پر گر جاتی ہے. سورہ شورا میں لفظ آ چکا ہے، ان اقیموا الدین ولا تتفرقوا فیہ، دین کو قائم کرو اور دین کے باب میں متفرق نہ ہو جاؤ. یہاں بھی اصل میں لفظ وہی ہے، لیکن کبھی کبھی سورہ تفاعل، یہ باب تفاعل کا ایک تیر اس کو لاتے نہیں. ولا تفرقوا، متفرق مت ہو، بٹ نہ جاؤ، ٹکڑوں میں تقسیم نہ ہو جاؤ.
اب اس کے بعد ایک خالص تاریخی حقیقت کی طرف اشارہ ہے، صحابہ کرام سے خطاب کرتے ہوئے تو یاد کرو ذرا تم کتنے بٹے ہوئے تھے، کتنے منقسم تھے، پورے عرب میں کوئی نظام نہیں تھا، کہیں پانی پینے پلانے پہ جھگڑا اور کہیں گھوڑا آگے بڑھانے پہ جھگڑا، اور تمہاری جنگیں چلتی تھیں، پھر خاص طور پر اوس اور خزرج ان کے مابین کب سے جنگ چلی آ رہی تھی، جیسے ہمارے یہاں چلتے ہیں قتل اور خون ریزی کے واقعات، خاندانی اور قبائلی بازار گرم تھا، تباہی کے آخری کنارے تک پہنچ چکے تھے۔ وَاذْكُرُوا نِعْمَتَ اللَّهِ عَلَيْكُمْ إِذْ كُنْتُمْ أَعْدَاءً فَأَلَّفَ بَيْنَ قُلُوبِكُمْ فَأَصْبَحْتُمْ بِنِعْمَتِهِ إِخْوَانًا وَكُنْتُمْ عَلَى شَفَا حُفْرَةٍ مِّنَ النَّارِ فَأَنقَذَكُم مِّنْهَا كَذَلِكَ يُبَيِّنُ اللَّهُ لَكُمْ آيَاتِهِ لَعَلَّكُمْ تَهْتَدُونَ۔ اب اس میں بھی تفصیل کا، تبیین کا، وعظ کا، نصیحت کا جتنا چاہے رنگ بھر لے، لیکن اس وقت میں اشارات پر اکتفا کر رہا ہوں۔ یہ دوسرا مرحلہ ہو گیا، نوٹ کیجئے، اس میں اصلا میرے نزدیک جو شے ہے وہ جمعیت ہے، سب مل جل کر اس رسی کو مضبوطی سے تھامو۔ طبعا وہ مفہوم بھی آ گیا کہ اصل میں دعوت کا ذریعہ اور تزکیے کا ذریعہ قرآن ہے، حبل اللہ ہے۔ اقبال کی جو عزت میری نگاہ میں ہے اس کا ایک بہت اہم سبب یہ ہے کہ ان مفاہیم کو جس طریقے سے، جس خوبصورتی سے اس نے ادا کیا، مجھے اس کی کہیں مثال نہیں ملتی۔ از یک آئینی مسلمان زندہ ہست، پے کرے ملت ز قرآن زندہ ہست۔ ایک آئین کی بنیاد پر مسلمان کی زندگی ہے، جمعیت ہے، ملت جو ہے اس کے پیکر میں جو روح جاری و ساری ہے، جو جان ہے اس پیکر کی، وہ قرآن ہے۔ ماں ہما خاک و دلے آگاہ اوست، اعتصامش کن کہ حبل اللہ اوست۔ ہم تو خاک کے مانند ہیں، جیسے ہمارا وجود خاکی ہے، اس میں دلے آگاہ، وہ تو وہ قلب ہے جو مسکن ہے روح کا، اصل شے تو وہ ہے۔ اس خاکی وجود کی کیا حقیقت ہے؟ اور جس طریقے سے کہ ہمارے اس خاکی جسد میں وہ روح ہے، اسی طریقے سے اس پیکر ملت کے اندر جو اس کی اصل جان ہے وہ قرآن ہے، اور وہی حبل اللہ ہے۔ احتسابش کن کہ حبل اللہ اوست، پکڑو اسے مضبوطی کے ساتھ، اس لیے کہ وہی حبل اللہ ہے۔ اب تیسری بات آئی جو ہمارے اس درس میں متعلق ہے، وَلْتَكُمْ مِنْكُمْ أُمَّةٌ، امت کے معنی سمجھیے اور یہاں من کا مفہوم سمجھیے، تب بات واضح ہو جائے گی۔ اما یا امو کے معنی ہے قصد کرنا، آمین البیت الحرام، وہ جو بیت حرام کا قصد کر کے چل رہے ہیں۔ امت افراد کا وہ مجموعہ ہے جنہیں ایک مقصد باندھ لیتا ہے، امت نسل کی بنیاد پر نہیں ہے، امت لسان کی بنیاد پر نہیں ہے، امت علاقے کی بنیاد پر نہیں ہے۔ قوم کے لیے یہ چیزیں قرآن مجید میں ان کی نفی نہیں کی گئی ہے، یہ بھی انتہا پسندی والی بات ہے۔ قوم کا لفظ قرآن میں امت کے معنی میں نہیں آیا، قوم کا لفظ قبیلے کے لیے، قوم کا لفظ کسی علاقے کے رہنے والوں کے لیے، اسی کے لیے مستعمل ہے۔ اور بالکل صحیح بات ہے، صد فیصد درست، جس نے کہا تھا، مولانا مودودی نے کہا تھا اور صحیح کہا تھا، مسلمان قوم نہیں ہے، اصل میں دو باتیں علیحدہ علیحدہ ہیں۔ ہندو کے مقابلے میں وہ قوم ہے، جب آپ ایک مشترک وطنی قومیت کا تصور پیش کریں گے تو اس کے جواب میں یہ کہنا کہ نہیں ہم دو قومیں ہیں ایک قوم نہیں ہے، درست ہو گیا، اس لیے کہ درجے ہیں بات کہنے کے۔ لیکن اگلی بات یہ کہ مسلمان قوم نہیں ہے، وہ تو ایک جماعت ہے،
وہ امت ہے، وہ حزب اللہ ہے. ہاں یہ ہے کہ ہمارے زوال اور اضمحلال کا نتیجہ یہ نکلا ہے کہ ہم جماعت نہیں رہے، ہم حزب نہیں رہے، ہم امت نہیں رہے، ہم ایک قوم بن گئے. یہ ہے اصل میں اس پوری بحث کا لبے لبا. بات صحیح تھی، 100% صحیح تھی، اگرچہ یہ کہ ڈیفیکٹو صورت جو تھی اس میں اس وقت جو خطرات تھے ان کے پیش نظر ہندوؤں کے مقابلے میں مسلمانوں کو ایک قوم کا شعور دلانا بھی ضروری تھا. بہرحال وہ بحث دور چلی جائے گی. اس بات کو نوٹ کر لیجئے کہ مسلمانوں کی حیثیت اجتماعیہ کے لیے پورے قرآن میں کہیں لفظ قوم نہیں ہے. قرآن میں یہ لفظ آیا ہے سابقہ انبیاء کی دعوت میں، یا قوم یا قوم یا قوم، اس لیے کہ واقعہ یہی ہے کہ وہ اپنی قوموں ہی کی طرف مبعوث ہوئے تھے. وہ بین الاقوامیت، وہ آفاقیت حضور سے پہلے کسی رسول کی دعوت میں نہیں تھی، نہ وہ ممکن تھا فزیکلی، ابھی وسائل و ذرائع اتنے نہیں تھے، دائرہ وہی تھا. الى عاد اخاهم هودا الى ثمود اخاهم صالحا، لہذا ان کی دعوت میں آپ کو یا قوم ملے گا. قرآن میں خطاب یا ایها الناس سے ہوتا ہے، اس لیے لفظ امت کو سمجھیے، یہ ہم مقصد لوگوں کا جن کا قصد ایک ہے، جن کا ارادہ ایک ہے، ہم سفر ساتھیوں کا، جس کے لیے قرآن کا دوسرا لفظ حزب ہے جو ہم پڑھ چکے ہیں اس منتخب نصاب میں. حزب الشیطان، حزب اللہ، دو ہی حزب ہیں. دوسرے یہ من کے دو یہاں امکانات ہیں، من بیانیہ، من تبعیزیہ. تبعیزیہ میں بعض ہو جائے گا، جز ہو جائے گا، عام طور پر یہی مفہوم سمجھا گیا ہے زیادہ، لیکن مولانا ابوالکلام آزاد نے ایک بڑی زوردار تحریر لکھی تھی کہ یہ من تبعیزیہ نہیں ہے، بیانیہ ہے. بہرحال امکان دونوں ہیں. تبعیزیہ کا نتیجہ کیا نکلتا ہے؟ کہ یہ سب کے کرنے کا کام لازمی نہیں رہتا، بلکہ یہ فرض کفایہ بن جاتا ہے. تم میں سے کچھ لوگ رہنے چاہیے، ہونے چاہیے جو یہ کام کریں. اصل میں اس کی دفی کے لیے، چونکہ وہ مسلمانوں کو زوردار دعوت دینا چاہتے تھے کہ یہ ایمان کا عین تقاضا ہے، تو انہوں نے اس کو من تبعیزیہ ماننے سے انکار کیا کہ اس سے مغالطہ ہو گیا ہے کہ یہ فرض کفایہ ہے، کچھ لوگ تم میں سے یہ کام کر دیں بس. انہوں نے کہا یہ من بیانیہ ہے، بل تکم منکم امت، تم سے ایک ایسی امت وجود میں آنی چاہیے، تم میں سے نہیں، تم سے. یہ بیانیہ ہے، جیسے میں بیان کر چکا ہوں سورہ فتح کی آخری آیت میں، وعد اللہ الذین آمنوا وعملوا الصالحات منہم مغفرۃ واجرا عظیما. وہاں بھی یہ بحث موجود ہے، یہ تبعیزیہ نہیں ہے، بیانیہ ہے. صحابہ کی پوری جماعت سے اللہ کا یہ وعدہ ہے. منکم سے تبعیز ہو جاتی ہے، اور وہ شیعیت کی طرف ذہن کو منتقل کرنے کے لیے ایک بہانہ بن جائے گا. وہی معاملہ یہاں. لیکن میں یہ تسلیم کروں گا کہ اس امکان کو آپ نکال نہیں سکتے کہ یہ من تبعیزیہ ہو. اس کا حل کیا ہوگا؟ اس کا جواب اسی سورہ مبارکہ میں چند آیات کے بعد، آیت نمبر 110 ہے غالباً، ہمارے اس منتخب نصاب میں تو نہیں ہے، کنتم خیر امت اخرجت للناس. اب وہ اگر کوئی مغالطہ ہو سکتا تھا وہاں نکل گئے، وہاں پوری امت کو کہا گیا ہے تم وہ بہترین امت ہو جسے دنیا والوں کے لیے نکالا گیا ہے. تم تامرون بالمعروف وتنہون عن المنکر وتؤمنون باللہ. لہذا اگر وہاں اس میں کوئی کمی کا پہلو آ جاتا ہے من تبعیزیہ مان کر، تو اس سے اس کی تلافی ہو گئی، وہ تصور تو اس کا راستہ تو بند ہو گیا. اور من بیانیہ ہو تو یہ دونوں آیتیں بالکل ہم مانی ہو جائیں گی. للامیر من اولادہ جند، امیر کے تو اولاد ہی سے ایک لشکر وجود میں آ گیا ہے، اسے کسی اور لشکر کی ضرورت نہیں، اللہ نے اسے 100 بیٹے دے دیے، ہوتے تھے نا پچھلے زمانے میں، تو ہو سکتے تھے.
تو یہاں پر من تبیزیہ نہیں ہے، یہ من بیانیہ، اسی کو لائے ہیں مولانا ابو الکلام آزاد دلیل کے طور پر کہ لیل امیر من اولاد ہی جندن. اب یہاں من تبیزیہ نہیں بلکہ بیانیہ ہے. اسی طریقے سے یہ بھی در حقیقت پوری امت کے سامنے گول رکھا جا رہا ہے. تم سے اب جب تمہیں جوڑا جا رہا ہے، اینٹوں کو جوڑ کر جو دیوار بنانی ہے وہ دیوار کس لیے بنانی ہے؟ کیونکہ پہلے فرد کا معاملہ تھا، یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ حق تقاتہ ولا تموتن الا وانتم مسلمون. پھر شیرازہ بندی کے لیے حبل اللہ دے دی گئی. اب شیرازہ بندی خود مطلوب و مقصود تو نہیں ہے، جماعت خود کوئی مقصود و مطلوب شے نہیں ہے. وہ جماعت کسی ہدف کے لیے قائم ہوتی ہے، کسی مقصد کے لیے وجود میں آتی ہے. وہ مقصد کیا ہے؟ یہ ہے جو تیسری آیت میں دیا گیا، وَلْتَكُمْ مِنْكُمْ أُمَّةٌ يَدْعُونَ إِلَى الْخَيْرِ. تم سے وجود میں آنی چاہیے ایک امت، یا تم میں سے وجود میں آنی چاہیے ایک امت. اس میں ایک تطبیق اور بھی ہے کہ ایک تو اس امت کا پوری کا یہ کام کرنا ہے، یہ تو ہمیں دور صحابہ میں نظر آتا ہے، لیکن دور زوال میں کیا ہوگا؟ پوری امت تو نہیں رہی اس کام پر، نہ یہ ممکن ہے فزیکلی کہ ایک دم پوری امت کو آپ اس کام پر آمادہ کر دیں، سوئے ہوئے ہیں. اب وہاں منکم تبعیزیہ جو ہے نکھر کر آئے گا، تم میں سے ایک گروہ تو ایسا ہونا ہی چاہیے، وہ جاگے، منظم ہو، دوسروں کو جگائیں. یہ پروسیس تو اسی طرح شروع ہوگا. پہلے وہ نیوکلیس وجود میں آئے گا تو اس کے گرد وہ مختلف الیکٹرونز جو ہیں وہ آئیں گے اور بڑھتا جائے گا وہ ایٹم. نیوکلیس ہی نہ ہو تو کہاں سے آئے گا؟ لہذا وہاں تبعیزیہ کا ایک مفہوم وہ بہت خوبصورت سامنے آتا ہے. رحمی، تم میں سے ایک امت تو رحمی ہی چاہیے، ایسا تو نہ ہو کہ کوئی نہ رہے. اور اس کے ساتھ جوڑ لیجئے اس حدیث کو کہ لا تزال فی امتی طائفۃ قائمین علی الحق، اس کی خبر بھی دی گئی، میری امت میں ایک گروہ تو ہمیشہ رہے گا جو حق پر قائم رہے، اس کی ضمانت دی ہے. اب وہ کیا کام کریں؟ یامرون بالمعروف، بلکہ یدعون الی الخیر پہلے ہے، اہم ترین. یدعون الی الخیر بہت جامع لفظ ہے، دعوت دے خیر کی طرف. یامرون بالمعروف وینہون عن المنکر، اب اس میں اچھی طرح سمجھ لیجئے، شاید یہ مضامین میں نے پہلے کبھی بیان بھی نہیں کیے، اس لیے کہ جب واعظانہ اور عوامی خطاب ہوتا ہے تو اس درس میں اس آیت پر آ کر یوں سمجھیے کہ وقت بھی ختم ہو رہا ہوتا ہے، میری توانائیاں بھی ختم ہو رہی ہوتی ہیں. لہذا اس آیت کا میں سمجھتا ہوں کہ آج تک حق ادا نہیں ہوا ہے، آج اس کو اچھی طرح سمجھیے. دعوت الی الخیر اور امر بالمعروف نہی عن المنکر، اس میں ہمیں قرآن مجید سے یہ معلوم ہوتا ہے کہ امر بالمعروف نہی عن المنکر تو ایک وحدت ہے، یہ ایک اصطلاح ہے. نو مقامات پر قرآن مجید میں یہ بالکل اسی طرح جڑ کر آیا ہے. حضور کے لیے سورہ اعراف میں یامرہم بالمعروف وینہاہم علی المنکر، اہل کتاب میں سے جو اچھے لوگ تھے ان کی مدع ہوئی ہے یامرون بالمعروف وینہون عن المنکر. اس مقام پر سورہ آل عمران میں دو مرتبہ آ چکا، ابھی میں نے دوسری آیت بھی آپ کو سنائی، کنتم خیر امت اخرجت للناس تامرون بالمعروف وتنہون عن المنکر، سورہ توبہ کی آیت میں آ رہا ہے. یہ نوٹ کر لیجئے کہ اگر مجھے مغالطہ نہیں ہو رہا، میں نے ایک مرتبہ اسی پر تقریر کی تھی اور میں نے وہ مقامات گنوا دیے تھے، غالباً نو ہی ہیں مقامات کے جن پر یہ بالکل جیسے گاڑی کے دو پہیے، ویسے ہی یہ دو ایک اجزاء لا ینفک ہیں ایک حقیقت کے، ایک ہی تصویر کے دو رخ. ان کو جدا کر دینا تو بہت بڑا ظلم ہے قرآن پر، بہت بڑا ظلم ہے اسلام پر. بنیادی تصورات کی در حقیقت شکست و ریخت ہے یہ ان دونوں کو علیحدہ کر دینا. البتہ ان دونوں کو بریکٹ کر کے پھر جمع کیجئے، اب حرف عطف جو ہے وہ وہاں مغایرت کرے گا، کس کے درمیان؟ دعوت الی الخیر اور امر بالمعروف ونہی عن المنکر، اس کو ایک بریکٹ میں لا کر اس کو اب سمجھنا ہے کہ یہ مغایرت کیا ہے. دیکھیے دعوت کے اندر اصل جو اس کی روح ہے وہ سوز ہے، وہ ہمدردی ہے، وہ نصح و خیر خواہی ہے،
وہ اپیل کا انداز ہے، اس میں خوشامد ہے، اور امر بالمعروف و نہی عن المنکر الفاظ بول رہے ہیں، اس میں قوت ہے، اختیار ہے، اس میں تنفیذ کا انداز ہے، وعظ اور نصیحت کا نہیں، تنفیذ. ایک تو یہ اس کی روح کے اعتبار سے یہ دو چیزیں ایک دوسرے کی غیر بن گئی. نمبر دو، خیر کو معین کیجئے. اب یہاں بھی وہی ہے کہ عام ہے لفظ، ایمان سب سے بڑا خیر، شریعت کل کی کل خیر، یہ ساری چیزوں پر اطلاق ہو جائے گا. جیسے حبل اللہ کا جو رائے ہیں، میں انہیں غلط نہیں کہتا، کسی نے اسلام کہا، کسی نے توحید کہا، کسی نے شریعت کہا، جو بھی کہے صحیح ہے، جس نے کلمہ شہادت کہا صحیح ہے، لیکن معین کیجئے حدیث سے کہ وہاں حبل اللہ کا مصداق اول کیا ہوگا، قرآن. اسی طریقے سے یہاں معین کیجئے، خیر کا لفظ قرآن مجید میں اکثر و بیشتر دو معنی میں آتا ہے. ایک خیر دنیاوی مال و اسباب کے لیے بھی آتا ہے، وَإِنَّهُ لِحُبِّ الْخَيْرِ لَشَدِيدٌ، سورہ احزاب میں بھی آیا ہے منافقین کے بارے میں، وہ ڈھکے پڑتے ہیں خیر پر، یعنی جب لڑنے کا وقت ہوتا ہے تب تو وہ کہیں چھپ جاتے ہیں، جب مال غنیمت کی تقسیم کا وقت آتا ہے تو سب سے آگے وہی ہے، سایہ کیے ہوئے ہیں مال غنیمت پر سب سے آگے، کہ لانچ شیئر جو ہے وہ انہیں مل جائے. وہاں بھی لفظ خیر آئے، کیا الفاظ ہیں وہاں، آکف آکف ہو گیا تھا موجود، یہاں یاد آئے کہ آپ کو، حافظ صاحب بھی سو رہے ہیں، بہرحال میرے الفاظ نہیں ہیں، دیکھ لیجیے گا. تو خیر کا ایک مفہوم تو یہ ہے، ظاہر بات ہے وہ یہاں سرے سے سیاق و سباق کے اندر کسی کوئی امکان ایک فیصد بھی نہیں کہ وہ فٹ بیٹھے کہ مال دولت دنیاوی کی طرف دعوت دو. اب دوسرا خیر کیا ہے؟ وہ خیر ہدایت ہے. اور یہ بھی جان لیجئے، میں نے ہمیشہ یہ کہا ہے کہ نعمت دنیا میں ہے ہی ایک، اور وہ نعمت ہے ہدایت. کوئی شے نعمت نہیں، جنہیں ہم نعمتیں کہتے ہیں وہ صرف نعمت ہدایت کے ساتھ ہو تو نعمت ہے، اس کے بغیر ہو تو زحمت ہے. اس لیے ہدایت کو کہا گیا ہے قرآن مجید میں، ہم نے تم پر اپنی نعمت کا اتمام کر دیا، الیوم اکملت لکم دینکم اتممت علیکم نعمتی، نعمت ہدایت. ہدایت کیا ہے؟ الہدا، قرآن. یہ تو آپ سوچیں گے کہ یہ تو ذرا کچھ لمبا ایچ پیچ استدلال ہے، اب لیجئے قرآن سے دلیل. سورہ یونس کا جو مقام ہے عظمت قرآن کے بیان میں کیا ہے؟ وہ تین آیات بہت اہم، هو خیر مما یجمعون، خیر مطلق، تمام چیزوں سے بڑھ کر خیر، یہی تو خیر ہے، سب سے بڑا خیر، رحمت خداوندی کا سب سے بڑا مظہر. الرحمن علم القرآن، رحمان کی رحمانیت کا مظہر اتم، مظہر کامل قرآن. تو دعوت الی الخیر جو ہے اس میں تو ان تمام چیزوں کو جمع کر لیجئے، لیکن اس کا ہدف اولین دعوت الی القرآن ہوگا. خیر کا اس سے بڑا منبع، خیر کا اس سے بڑا سرچشمہ، خیر کا اس سے جامع خزانہ، ظاہر بات ہے کہ کوئی متصور نہیں ہو سکتا. تو دو پہلوؤں کو سامنے رکھا آپ نے، ایک تو یہ کہ اس میں دعوت، اس میں سوز، اس میں نس و خیر، خیر خواہی کا جذبہ، اس میں خوشامد تک گڑ گڑائیے، آ جاؤ خدا کے لیے، آ جاؤ باز آ جاؤ. لیکن یہ ہے کہ دوسرا پہلو جو ہے اس میں تحکم بھی ہے، اس میں قوت کا استعمال بھی ہے. آج بھی ڈیڑھ گھنٹہ ہی کر لیں میرا خیال ہے، تم بعد میں منتقل کر لینا اسے. یہ اس کی مزاجی نوعیت کا فرق ہے. اس سے ایک دھوکہ کھایا ہے بعض لوگوں نے کہ یہ صرف حکومت کے کرنے کا کام ہے. میں نے آپ کو بتایا سبب کیا ہے، دھوکہ کھانے کا سبب کیا ہے.
اس کے مزاج میں ہے، یہ تحکم موجود ہے، امر بالمعروف نہی عن المنکر. اگرچہ امر کا لفظ عربی زبان میں عام ہے، امر مشورے کے لیے بھی آتا ہے، صرف حکم ہی کے لیے نہیں آتا. اطاعت لآمری کا بسر میں حبلی. اب یہ ایک مصرع جو ہے بڑا پیارا ہے، اس میں ایک تو حبل کا لفظ آ گیا اور یہ کہ شاعر اپنی محبوبہ سے کہہ رہا ہے کہ بالآخر تم نے انہی لوگوں کا کہنا مان لیا نا جو تمہیں مجھ سے ترک تعلق کا مشورہ دے رہے تھے. اطاعت لآمری کا بسر میں حبلی. تو یہاں امر جو ہے حکم کے معنی میں نہیں ہے بلکہ مشورے کے معنی میں. تو ویسے امر کے درجے میں تو یہ ساری چیزیں آ جائیں گی، لیکن یہ کہ ایک لفظ کا غالب استعمال ہوتا ہے حکم امر کا میں، غالب اس کا جو ہے ہدف اور اس کا رخ جو ہے، اس کا زیادہ جو رجحان ہے وہ امر حکم. اس میں تحکم بھی ہے، اس میں قوت، اس میں تنفیذ، طاقت کا استعمال، یہ ساری چیزیں. اسی کو نہیں عن المنکر جو ہے اس کے ضمن میں تو حدیث نے بالکل ہی واضح کر دیا. ایک نہیں عن المنکر بالقلب ہے، ایک نہیں عن المنکر باللسان ہے، ایک نہیں عن المنکر بالید ہے. تو میں نے اصل میں آپ کو جو بتایا وہ یہ کہ اس وجہ سے کچھ لوگوں کا خیال ہو گیا ہے کہ یہ امر بالمعروف نہیں عن المنکر تو صرف حکومت کے کرنے کا کام ہے. اس میں کوئی شک نہیں کہ جب اسلامی ریاست قائم ہو جائے گی تو اصلاً یہ اس کا ہی منصب ہے اور اسی کا فرض ہے، اس کی ذمہ داری ہے. الذین ان مکناہم فی الارض اقاموا الصلاۃ واتوا الزکاۃ وامروا بالمعروف ونہوا عن المنکر، اس میں کوئی شک نہیں. ویسے یہ کہ یہ تو در حقیقت پوری حکومت کی پالیسی میں ہونا چاہیے، لیکن بہرحال سعودی عرب میں چلیے اس کا ایک محکمہ تو بنایا تھا، حیات الامر بالمعروف والنہی عن المنکر، وہ ایک حیات علیحدہ ہے ان کی، اگرچہ اس حیات کی بڑی مٹی پلید ہو چکی ہے. اب میں چشمدید گواہ ہوں، 1962 میں نے یہ نقشہ دیکھا تھا کہ جدہ ہو، یعنی میں مکے اور مدینے کی بات نہیں کر رہا، جدے کی بات کر رہا ہوں، کہ نماز کا وقت آیا اور صرف وہ اس حیات الامر بالمعروف والنہی عن المنکر کا کوئی شخص صرف ایک لاٹھی بجاتا ہوا دور سے آواز آتی تھی، کھٹ کھٹ کھٹ، کچھ اور کہنے کی ضرورت نہیں تھی اسے، اور بھاگتے تھے دوڑ اور دکانیں بند کرتے تھے، کوئی گھس جاتا تھا شٹر نیچے کر کے اندر گھس گیا، چاہے نماز نہیں پڑھنی ہے تو بہرحال دکان بند ہوگی. اور اب یہ ہوتا ہے کہ وہ بیچارے آتے ہیں چیختے بھی رہتے ہیں الصلاح الصلاح، اور لوگ مسکراتے بھی رہتے ہیں، ہنستے بھی رہتے ہیں، شٹر نہیں گرتے، وہ مٹی پلید ہو چکی ہے، اس لیے کہ اوپر مزاج بدل چکا. اب تو وہ تنخواہ اپنی لے رہے ہیں، تنخواہ کا اپنا کام کر رہے ہیں، اللہ اللہ خیر صلی اللہ، ان کی ڈیوٹی پوری ہو گئی. تو بہرحال میں تو عرض کروں گا کہ ایک محکمہ بنانے سے تو یہ کام ہوتا بھی نہیں، یہ تو پوری حکومت کی جب تک کہ ایک پوری پالیسی کا جزو نہ بنے، محکمہ بنانے سے تقاضا پورا نہیں ہوتا. چلیے محکمہ بھی بنایا ہو تو معلوم تو ہو کہ ان کے پاس کیا اختیارات ہیں. چوک میں کھڑا ہوا سپاہی جو ٹریفک کنٹرول کر رہا ہے اس سے نرستا ہے عرب، شرتا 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 جو ہے اس کا خوف، اس کا روب. لیکن وہ بیچارے جو ہیں اب ان کے لیے تو متوے، اے کہاں سے ملاٹے آ گئے، کیا یہ ان کے لیے یہ لفظ ہے کہ جو وہاں پر اب عام ہو چکا ہے. بہرحال یہ تو صرف ایک سمجھیے کہ ضمنی بات ہے، بات کو سمجھانے کے لیے کہ میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ صحیح ہے کہ یہ اصلاً کام ہو جاتا ہے حکومت کا جبکہ اسلامی حکومت قائم ہے، یہ اسی کا فرض ہے، بلکہ اس کے اولین فرائض میں داخل ہے. لیکن اگر نہیں ہے تو اس دلیل سے اپنے آپ کو بچا لینا یہ فراریت ہے، یہ دین سے غداری ہے، کہ اس وقت یہ کہہ کر آدمی نکل جائے کہ یہ تو حکومت کا کام ہے کرنے کا. تو ایک شے صحیح ہوتی ہے ایک خاص محل میں، اور وضع شے فی غیر محلے ہی اس کا اس پر ظلم ہے، بدترین ظلم ہے، اس کو اس جگہ سے ہٹا کر کہیں اور لے جانا یہ بدترین ظلم ہے. اس کی مثال میں دیا کرتا ہوں کہ اگر حکومت قائم ہے، نظم ٹھیک ہے، تو جان و مال کی حفاظت کس کی ذمہ داری ہے؟ پولیس کی. فرض کیجئے کہ انارکی ہو جائے، درہم برہم ہو جائے نظام، یا پولیس جو ہے وہ انتہائی کرپٹ ہو چکی ہو،
اور آپ کو پتا ہو کہ وہ تو جو پہرے دار ہیں وہی ڈاکو بنے ہوئے ہیں، تو اب آپ کیا کریں گے؟ آپ پاؤں پھیلا کے سو جائیں گے یا اپنے پہرے کا انتظام کریں گے؟ بالکل وہی بات ہے، اسلامی حکومت قائم ہے، اس کی ذمہ داری نہیں ہے، اب یہ ایک ایک فرد پر منتقل ہو جاتی ہے ذمہ داری، اس کے ایمان کا عین تقاضا ہے یہ. مراتب ایمانی کے ساتھ تین مراتب ہو جائیں گے، نہی عن المنکر بالقلب، یہ اضعف الایمان. دوسری حدیث میں آیا کہ اس کے بعد تو ایمان رائی کے دانے کے برابر بھی نہیں، اس سے اوپر نہی عن المنکر باللسان، وہ سمجھ لیجئے کہ دعوت کے ساتھ شامل ہو گیا، اور اس سے آگے جو مطلوب ہے وہ ہے نہی عن المنکر بالید. تو یہ تین الفاظ جو ہیں ان کو اس طریقے سے علیحدہ علیحدہ سمجھنا ضروری ہے کہ جو بھی اجتماعیت مطلوب ہے، جس امت کی تشکیل کی طرف یہ آیا مبارکہ رہنمائی کر رہی ہے، اس کے کرنے کا کام کیا ہے؟ یا یدعون الی الخیر، اس میں وہ پورا میرا مضمون، بہت پرانا لکھا ہوا میرا وہ مضمون، بہت شروع کے تحریروں میں سے سن 68 کی غالباً، دعوت الی اللہ، وہ پورا یہاں پر آپ اپنے ذہن میں اس کا خلاصہ رکھیے. یدعون الی الخیر ویامرون بالمعروف وینہون عن المنکر، نیکی کا حکم دیں بدی سے روکیں. یہاں ذرا وہ احادیث اب آپ پڑھ لیجئے، صرف اب ان کا پڑھ لینا کافی ہوگا، آخری صفحے پر ہیں. کوشش کیجئے آپ کہ ان احادیث کو یاد کر سکیں. پہلی بات اہم یہ ہے کہ یہ مسلم شریف کی روایات ہیں دونوں. ان میں سے نمبر 2 تو حدیث پھر بھی مشہور ہے، بدقسمتی سے پہلی حدیث وہ لوگوں کے ذہنوں سے بالکل ہی خارج ہو چکی ہے عام طور پر، اگرچہ دوسری حدیث جو ہے اس کا چرچا ہوتا ہے، اس کا ذکر ہوتا ہے، اس کو بیان کیا جاتا ہے، لیکن مسلمان معاشرے پر اس چیز کا اطلاق وہ اصلاً پہلی حدیث میں. جہاں تک اس دوسری حدیث کا تعلق ہے، اس کا مضمون عام ہے، چونکہ یہ عام ہے، ہمارے منتخب نصاب کے حصہ اول کے بھی اس کا جو درس اول ہے سورہ والعصر والا، اس کے بھی آخر میں میں نے جو 6 حدیثیں دی ان میں سے کیے. عن ابی سعید الخدری رضی اللہ تعالی عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم من رآ منکم منکرًا فلیغیرہ بیدہ، جو کوئی بھی تم میں سے دیکھے کسی منکر کو، کسی بدی کو، اس کا فرض ہے کہ اس کو بدلے اپنے ہاتھ سے. چاہیے کا ترجمہ نہ کیجئے یہاں پر، بڑا مغالطہ ہو جائے گا، یہ اخلاقی تعلیم نہیں ہے، یہ فعل امر ہے، اور الامر للوجوب، الا یہ کہ کوئی اور قرینہ ہو، الامر للوجوب واجب ہے، لازم ہے، فرض ہے. اور یہاں جو ہے اب یہ نزولی ترتیب ہے، اصلاً تو مطلوب یہ ہے، کوئی مانے ہے اگر تو دوسرا درجہ ہے. فَإِلَّمْ يَسْتَطِعِ فَبِلِسَانِهِ، پھر اگر استطاعت نہ رکھتا ہو، یہ دونوں اعتبارات سے ہو سکتا ہے، آدمی بودھا ہے، کمزور ہے، بزدل ہے، یا یہ کہ واقعی حالات انتہائی خوفناک ہو گئے، خطرناک ہو گئے. وہ تو نتیجہ جو ہے ان دو کی چیزوں سے نتیجہ ایک نکلے گا، استطاعت نہیں، داخلی یا خارجی. فَإِلَّمْ يَسْتَطِعْ، اگر یہ عارض موجود ہو بیچ میں، کوئی چیز رکاوٹ ہے، تو دوسرا درجہ آئے گا. فَإِلَّمْ يَسْتَطِعْ فَبِلِسَانِهِ، تو زبان سے. اور اس وقت یہ تصور عام کر دیا گیا کہ ہے ہی بس لسان سے کرنے کا کام ہے، طاقت سے کرنے کا کام جو ہے وہ تو حکومت کا ہے، اس کی اصلاح مطلوب ہے. فَإِلَّمْ يَسْتَطِعْ، اس کی بھی طاقت نہ رکھتا ہوں، پھر وہی رکھیے گا، خارجی اور داخلی دونوں. فَبِقَلْبِهِ، تو دل سے نفرت ہو، طبیعت کے اندر اس کے عبا ہو، ریوولٹ ہو، خون جوش میں آ رہا ہو. ہوتا ہے قہر درویش بر جانے درویش، یہ بھی تو ہوتا ہے، خون تو کھولے نہ کم سے کم، اگر خون بھی نہیں کھول رہا تو ایمان کا کی رمق ہی موجود ہو. پھر وہ حدیث سامنے لے آئیے، اوہ اللہ عز و جل الی جبرائیل علیہ الصلات والسلام ان اقلب مدینۃ کذا و کذا باہلہا قال فقال ان فیہا عبدک فلانا لم یعصک طرفت عین قال فقال اقلبها علیہ وعلیہم
فَإِنَّ وَجْهَهُ لَمْ يَتَبَعَ فِي سَعَةً قَتْ، تو بے حمیت بے غیرت، اس کے احساسات پر جو تک نہیں رہی، اس کا خون نہیں کھولا، خون کھولے اس کے بعد حالات کی کوئی جبر کی کیفیت ہے، کوئی مجبوری ہے. آخر آپ کو معلوم ہے کہ کمزور سے کمزور انسان ہو، اسے ماں کی گالی دے، چاہے وہ ہاتھ نہ اٹھا سکے، چاہے وہ مار نہ سکے دوسرے کو اپنی کمزوری کی وجہ سے، لیکن کانپے گا تو صحیح، اس کا خون تو کھولے گا، چاہے وہ لرز کر اور کانپ کر اپنی جگہ پر رہ جائے کچھ کر نہ سکے، لیکن اگر وہ خون بھی نہیں کھولتا تو پھر تو بے غیرت ہے. اور یہ بے غیرت پٹھانوں کے نزدیک سب سے بڑی گالی ہے، کوئی اور گالی اس کے ہم وزن نہیں ہے. اچھا اب اس کو لیجئے، یہ حدیث جو آئی ہے خاص طور پر کسی مسلمان امت کے ضمن میں یہ اہم تر حدیث بن گئی. پہلی حدیث عن عبد اللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ عن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، وہ روایت فرما رہے ہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے، قال، حضور نے فرمایا، ما من نبی بعثہ اللہ تعالی فی امت قبلی، کوئی نبی ایسا نہیں گزرا جسے اللہ نے مجھ سے پہلے کسی امت میں مبعوث کیا ہو، الا، مگر یہ کہ کان لہ من امتہ حواریون و اصحاب، اس کے لیے ہوتے تھے اس کی امت میں سے حواری اور اصحاب. حواری کا لفظ حضرت عیسیٰ کے ساتھیوں کے لیے خاص طور پر قرآن مجید میں آیا ہے، اور اصحاب کا لفظ جو ہے وہ تو ہم نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھیوں کے لیے بولتے ہی، کام کر لیجئے، وہ لوگ جو ان کے ساتھی بنتے تھے، دست و بازو بنتے تھے، جانسار بنتے تھے، ان کے مقصد کی تکمیل کے لیے تن من دھن لگانے کے لیے تیار رہتے تھے، وہ ان کے حواری ہیں. جو انصار اللہ بنتے تھے، انصار الرسول بنتے تھے، وہ حواری ہیں، اصحاب ہیں. اب کرتے کیا تھے وہ؟ یاخذون بسنته، وہ اپنے اس نبی کی سنت کو مضبوطی سے پکڑتے تھے، ویقتدون بامرہ، اور اسی کے حکم کا اقتداء کرتے تھے. اقتداء مقتدی، امام کے پیچھے مقتدی، وہ اس کی سنت کو مضبوطی سے پکڑتے تھے اور اس کے حکم کا اقتداء کرتے تھے. ثم انها تخلف من بعدهم خلوف، پھر اس کے بعد ایسے ناخلف لوگ آ جاتے تھے. اب یہ کون ہے؟ ہے تو امت ہی نا، نام لیوا تو ہے، اس نبی کو ماننے والے تو ہیں. اب ان میں تخلف من بعدہم خلوف، ایسے ناخلف لوگ کیا کرتے تھے؟ یقولون ما لا يفعلون، کہتے تھے جو کرتے نہیں تھے. کہنا تو پڑتا ہے اسلام کی بات، مسلمان معاشرے میں اسلام کی بات زبان سے کہے بغیر تو چارہ کار نہیں. یقولون ما لا يفعلون ویفعلون ما لا یومرون، اور کرتے وہ تھے جو اس کا جس کا انہیں حکم نہیں ہوا تھا. اب اس میں قول و فعل کا تضاد، اور عمل میں فسق اور فجور، بدعات تینوں آ گئے. ما لا یومرون، جس کا انہیں حکم نہیں تھا، یہ بدعات آ گئی. فسق و فجور، یہ ہے گویا وہ بگڑا ہوا مسلمان معاشرہ جو اس درس کا عنوان تھا، اس کی بہترین تعبیر ہے. ثم انها تخلف من بعدهم خلوف یقولون ما لا يفعلون ویفعلون ما لا یؤمرون، اس سے زیادہ جامع الفاظ ممکن نہیں. یہاں حضور کا وہ دعویٰ سامنے لے آئیے، دعویٰ ہے، اوتی تو جوامع الکلم، مجھے تو انتہائی جامع کلمات اللہ نے عطا فرمائے. انا افصح العرب، میں عرب کا فصیح ترین انسان. اب کیا کرنا ہے اس میں؟ فمن جاہدہم بیدہ، تو جو ایسے لوگوں سے جہاد کرے گا اپنے ہاتھ سے، فہو مومن، وہ مومن ہے.
وَمَنْ جَاهَدَهُمْ بِلِسَانِهِ فَهُوَ مُؤْمِنٌ، اور جو ان کے ساتھ جہاد کرے گا اپنی زبان سے وہ مومن ہے، وَمَنْ جَاهَدَهُمْ بِقَلْبِهِ فَهُوَ مُؤْمِنٌ، اور جو ان سے جہاد کرے گا اپنے قلب سے وہ مومن ہے، وَلَيْسَ وَرَاءَ ذَلِكَ مِنَ الْإِيمَانِ حَبَّةُ خَرْدَلٍ، اس کے بعد تو ایمان رائی کے دانے کے برابر بھی نہیں. بتائیے ہے کہ نہیں پورا لایا عمل موجود؟ طاقت نہیں ہے تو طاقت حاصل کرو، عِدُّ لَهُمْ مَا اسْتَطَعْتُمْ، ہاں طاقت حاصل کرنے کی امکانی جد و جہد کر لو اور طاقت ہاتھ میں نہ آئے تو تم معذور ہوگے، لیکن طاقت تم نے چھوڑ دی ہے فساق و فجار ہی کے لیے، اور خود کانے ہو گئے اپنے مذہبی کچھ منصب جو مل گئے ان کے اوپر، میدان کھلا چھوڑ دیا فاسقوں اور فاجروں کے لیے، اور خود قبول کر لیا ان کا زمیمہ بن جانا، یہ کسی طریقے سے نہ قرآن کا تقاضا ہے، نہ ایمان کا تقاضا ہے، نہ عقل کا تقاضا ہے. طاقت حاصل کرو، جدوجہد کرو، جمعیت فراہم کرو. آج کے دور کی اصل طاقت جمعیت ہے. کتنے پیارے الفاظ رات کہے تھے سراج منیر نے کہ نتیجہ خیزی جو ہے اس کا دار و مدار تنظیم پر ہے. یہ ہے وہ امت، بل تکم منکم امت، قوت تو اس سے وجود میں آتی ہے. کس طریقے سے آتی ہے؟ جسے آپ جیومیٹریکل پروگریشن کہیں گے، ایک اکیلا دو گیارہ، یہ اس ریشو سے بڑھتی ہے قوت. تو طاقت حاصل کرو، جماعت بناؤ، اور جیسا کہ میں نے عرض کیا اس دور میں جو انسٹیٹیوشن ڈیولپ کیے ہیں ان میں کیا ہے، قوت بناؤ، ڈسپلنڈ آرگنائزیشن ہو، مظاہرہ کرو. مظاہرہ کیا ہے؟ ڈیمونسٹریشن آف یور ول، اپنی پسند و ناپسند کا مظاہرہ کرنا ہے. یہ بات ہمیں پسند نہیں ہے، یہ مظاہرہ ہے. اور یہ بھی میرے نزدیک ابھی باللسان کا درجہ ہے. باللسان ایک واعظ ہے، ہر مسجد کا خطیب واعظ کر رہا ہے، ہر خادم دین واعظ کر رہا ہے، وہ باللسان میں شامل ہو گیا. لیکن اس کے بعد یہ کہ اسی کو ایک اجتماعی مظاہرے کی شکل میں جب آپ لائیں گے ڈسپلن اور پر امن، تو یہ بھی باللسانی ہے، لیکن یہ اب گاڑھا ہو گیا ہے. بل ید کیا ہوگا؟ پکٹنگ نہیں کرنے دیں گے، جس کا نام پکٹنگ ہے، نہیں ہونے دیں گے جیتے جی، ہاتھ پکڑ لیں گے، ظالم کا ہاتھ پکڑو، نہیں ظلم ہونے دیں گے. اور وہ جو بھی مظاہر ہیں ظلم کے، جو بھی مظاہر ہیں دین کے خلاف، جو شے ہے وہ ظلم ہے. حق صرف یہ ہے کہ زمین اللہ کی ہے، اس پر قانون اللہ کا چلے گا. اس سے انحراف، یہی تو ظلم ہے، یہی شرک ہے، یہی کفر ہے. وَمَن لَّمْ يَحْكُم بِمَا أَنزَلَ اللَّهُ فَأُولَٰئِكَ هُمُ الظَّالِمُونَ، وَمَن لَّمْ يَحْكُم بِمَا أَنزَلَ اللَّهُ فَأُولَٰئِكَ هُمُ الْكَافِرُونَ، فَاسِقُونَ. کیا اس کے خلاف جب اقدام ہوگا تو وہ یہ ہے، نہیں ہونے دیں گے. نتیجہ کیا ہوگا؟ تصادم. ایک امکان ہے کہ پسپائی ہو جائے، فبیہا، اور کیا چاہیے ہمیں؟ ایک ایک کر کے منکرات کو اس قوت کے ساتھ ہٹواتے چلے جائیں، ٹھیک ہے، ہو المطلوب. حکومت طلب کرنا تو اصلا بیماری ہے، مرض ہے، بڑا پرخطر راستہ ہے. ادھر کہاں جاتے ہو؟ مت ماری گئی ہے ان کی جو اس راستے کو اختیار کرنا چاہتے ہیں، اس میں تو تالے آزما لوگ آئیں گے. آپ کو کیا پتا کس کا دل چیر کر آپ نے دیکھا ہے، کس کے دل میں وہ حب جاہ جو ہے اندر مچل رہی ہو؟ آپ کو کیا پتا؟ امکان تو موجود ہے کہ نہیں؟ یہاں کون آئے گا؟ یہاں تو وہ آئے گا جو سر پر لاٹھی کھانے کو تیار، وہاں تو وہ خطرہ ہی نہیں. زیادہ پیسہ لگے گا، وقت لگے گا، محنت لگے گی، ٹھیک ہے، تقریریں کرنی ہوگی، اللہ اللہ خیر صلی اللہ. یہاں یہ راستہ پرخطر راستہ، یہاں وہی آئیں گے کہ جو اپنی جان کی بازی لگانے کو تیار ہو. اب چونکہ اس امر بالمعروف اور نہی عن المنکر کا جو ٹاپ کا لیول ہے، اس میں یہ خطرہ موجود ہے جان کا،
دوسروں کی جان لینے کا نہ ہو تو جان دینے کا تو ہے نا. اگر آنسو گیس پھینکی جا رہی ہے تصادم تو اگر ہوگا, اگر نہیں حکومت پسپائی کر رہی تو دوسرا راستہ کیا ہے؟ لاٹیاں برسائے گی, آنسو گیس چھوڑے گی, جیلوں میں ٹھوسے گی, گولیاں برسائے گی, تو ہے نا جان کا اندیشہ. یہ وجہ ہے کہ اب اس مضمون کو سورہ توبہ میں جوڑا کس آیت سے, اس کے لیے سرفروش چاہیے. ان اللہ اشترى من المؤمنین انفسهم واموالهم بان لهم الجنہ. وہاں جو شکل تھی, یقاتلون ویقتلون دونوں تھے, یقاتلون فی سبیل اللہ فیقتلون ویقتلون, یقتلون بھی تھا یقتلون بھی تھا, قتل کرتے بھی تھے قتل ہوتے بھی تھے. یہ جو پروسیس ہے اس میں قتل ہونے کا معاملہ ہے, اگرچہ قتل کرنا میں عرض کر چکا ہوں کہ وہ شرائط وہ ہو تو قتال بھی جائز ہے. کون ہے جو اس کو حرام کہہ سکے؟ اگر کچھ فساق و فجار دین کے راستے کے اندر ایک رکاوٹ بن کر کھڑے ہو گئے ہوں اور آپ نے باقی سارے تقاضے پورے کر لیے ہوں, تو کیا ان کی جانیں اتنی مقدس ہیں کہ ان کی وجہ سے دین کو پامال کرنے دیا جائے؟ نہ یہ عقل کی میزان پر پوری اترنے والی بات ہے اور نہ نقل پر. جہاد بالید کیا ہوگا جو اس حدیث میں آیا ہے؟ ہاتھ سے جہاد, قوت سے جہاد. اس وقت اس کا کیا تصور تھا جبکہ حضور نے یہ الفاظ فرمائے؟ اس وقت تو ظاہر بات ہے کہ جب یہ الفاظ آئیں گے جہاد بالقلب, جہاد باللسان, جہاد بالید, تو اب جہاد بالید کے معنی کیا تھے اس وقت؟ کیا اس وقت بھی ڈیمونسٹریشن کا کوئی طریقہ تھا؟ کیا اس وقت بھی یہ پولیٹیکل انسٹیٹیوشنز ڈیولپ ہو گئے تھے؟ یہ تو آج ہم اس ارتقاء عمرانی کی بنیاد پر یہ کہہ رہے ہیں نا کہ ایک صورت پیدا ہو گئی ہے. ورنہ جہاد اکثر و بیشتر تو جہاد کے معنی خاص طور پر حدیث میں آتے ہی قتال کے. تو اس بات کو نوٹ کیجئے, امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کا موقف 100% درست ہے. کچھ لوگ بہت ہی محتاط قسم کے اور کچھ بعض روایات پر اس کے ظاہر پر بہت زیادہ ڈیرہ ڈال دینے والے بعض روایات پر, اس کے لیے حکمت کی ضرورت ہوتی ہے کہ روایات کو سامنے رکھ کر اور ان میں تطبیق ہو, ان کو جمع کیا جائے, ان سے نتیجہ نکالا جائے, ان کو تولا جائے. بعض لوگ بعض روایات کے ظاہر پر ڈیرہ ڈال کر یہ سمجھ بیٹھے کہ کسی حال میں بھی مسلمان کے خلاف جو ہے وہ بغاوت نہیں کی جا سکتی. یہ درست نہیں ہے. جب تک کہ وہ کلمہ کفر نہ کہے اور کفر کو نافذ نہ کرے, نہیں, یہ ضروری نہیں ہے. امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کا موقف یہ ہے کہ کی جا سکتے, البتہ شرائط ہے اس کی بہت سخت. تو اول تو یہ کہ اس کو بھی آپ خارجہ بحث کبھی نہ کیجیے. یہ خارجہ بحث کرنے کا جو ذہن ہے, یہ سب سے زیادہ زور کے ساتھ دیا تھا غلام احمد قادیانی نے, اور یہ چیزیں ہمارے ذہنوں کے اندر بہت بہت سے حلقوں کے اندر مختلف درجے کے اندر شرائط کیے ہوئے. اس کا چیمپئن جو ہے وہ غلام احمد قادیانی تھا. بہرحال میں نے اس وقت یہ عرض کر رہا تھا کہ اس آیت کے ساتھ اس کو جوڑا ہے, جو یہ سودا کر لیں اللہ سے, وہ سودا ہم پہلے دیکھ چکے, ہوگا کسی کے ہاتھ پر. ان الذین یبایعونک انما یبایعون اللہ. اب وہ لوگ جو ہیں ان کے اوصاف یہاں بیان ہوئے اگلی آیت میں 9. اب ان میں سے ایک ایک وصف اس وقت میں بیان نہیں کر سکتا. ایک بات تو یہ نوٹ کیجئے کہ ابتدا کیا ہے, التائبون, یہ پہلا قدم ہے. آپ نے کتنی مرتبہ پڑھا ہوگا ہمارا جو وہ ایک بلاگ چھپتا رہا ہے تنظیم کے ہر کتابچے پر, تنظیم اسلامی کی اساسی دعوت تجدید ایمان, توبہ, تجدید عہد. دس از دی اسٹارٹنگ پوائنٹ. ایک مسلمان معاشرے میں کیا ہوگا؟ ایمان لانا نہیں ہے, ایمان کی تجدید ہے, اسی کا نام توبہ ہے. التائبون العابدون, اب خود بندے بنو, بندگی کے تقاضے پورے کرو. یہ وہ پہلی بات آ گئی. یا ایھا الذین آمنوا ارکعوا واسجدوا واعبدوا ربکم وافعلوا الخیر لعلکم تفلحون.
پہلے قدم کے بغیر تو دوسرا قدم نہیں ہوگا، دوسرے کے بغیر تیسرا نہیں ہوگا۔ التائبون العابدون الحامدون الصائحون، حمد کرنے والے۔ اس کا تعلق زیادہ انسان کے شعور اور اس کے ذہن اور فکر کے ساتھ ہے۔ جتنی معرفت بڑھے گی اتنی ہی حمد اللہ کی کر سکے گا۔ سائحون، اس کا بڑا عمل سے تعلق ہے۔ سیاحت کسے کہتے ہیں؟ پرانے زمانے میں جو بن باس لے لیتے تھے لوگ، نکل جاتے تھے جنگلوں کو، جو تربیت کا ایک خاص اسلوب تھا رہا ہے، اس نے ایک انسٹیٹیوشن کی شکل اختیار کر لی جسے ہم رہبانیت کہتے ہیں، جس کی کہ اسلام میں نفی کی گئی۔ لیکن حضور نے فرمایا کہ اسلام میں سیاحت کیا ہے؟ صوم، روزہ، یہ بھی تو ایک طرح کی رہبانیت ہے، نہ کھانا نہ پینا، نہ تعلق زن و شوق، رہبانیت ہے۔ یہ سیاحت جو ہے، جہاد فی سبیل اللہ بھی رہبانیت اسلام کی، اس میں بھی آدمی کو گھر بار کا آرام، گھر کی جو سہولتیں چھوڑ کر نکلنا پڑتا۔ یہاں اس کو نوٹ کیجئے، خاص طور پر آج یوں سمجھیے کہ زمین سے جڑے رہنے کے ذہن کو، مزاج کو بدلنا ہے، سیاحت یہ ہے اصلا۔ کہ حضرت داغ جہاں بیٹھ گئے بیٹھ گئے، دنیا کے لیے تو نقل مکانی کرتے پھرے، بہتر سے بہتر، اعلیٰ سے اعلیٰ، یا نہیں وہاں، وہاں نہیں یہاں۔ دین کے لیے صاحب یہ کیسے، آخر کس طرح کسی کے ہاتھ میں اختیار دے دیا جائے کہ جب طلب کر لیں بلا لیے جائیں، ہم حاضر ہو جائیں گے؟ یہ کیا ہے؟ اس کی یہ عکس ڈال رہا ہے آپ کی ویلیو سٹرکچر پر، کس چیز کی کیا اہمیت ہے؟ کبھی سوچا؟ گھر والے تو کبھی آڑے نہیں آتے، یہاں تنخواہ 2000 مل رہی ہے، وہاں 3000 چلو، ابھی سارا سامان باندھنے میں بیوی بھی بچے بھی لگ جائیں گے۔ دین کے لیے پاگل ہو گیا، دماغ خراب ہو گیا، کس نے کہا گھر بار چھوڑ لو، بیٹھے رہو، کوئی حرکت جو ہے وہ اس کے بغیر نہیں چل سکتی۔ کہ تعلق تمہارا کس کے ساتھ ہے؟ زمین سے کہ اللہ سے؟ زمین سے کہ دین سے؟ یہی ہے سورہ عنکبوت کی آیت، یا عبادی الذین آمنوا ان ارضی واسعت الفیا فاعبدون۔ دین کے تقاضے جہاں اور جس طور پہ بہتر سے بہتر ادا ہو، وہاں جاؤ، حرکت میں رہو، زمین کے اندر جڑے نہ کہیں اتار لو۔ کہ زمین جمت نہ جمت گل محمد، نہ زمین ہلے نہ ملے، اس لیے محنتیں کی ہوئی ہیں، یہاں پریکٹس جمائی ہوئی ہے، میں نے میری 20 سال کی مشقت جو ہے وہ یہاں پر اس زمین میں گڑی ہوئی ہے، ہل جاؤں تو اثر نہ ہو، جا کر کہیں پریکٹس جمانی ہوگی۔ میری شہرت ہے، میرے تعلقات ہیں۔ سائحون جو ہے، سیاحت کرنے والے، ہر ملک ملک ماس کے ملک خدا ماس۔ الراکعون الساجدون، رکوع کرنے والے، سجدہ کرنے والے، جھکاؤ، جھکو اور جھکو۔ یا ایھا الذین آمنوا ارکعوا واسجدوا، جھکنے کی ابتدا رکوع ہے اور جھکنے کی انتہا سجدہ ہے۔ اب آ گئے وہ العامرون بالمعروف والناہون عن المنکر والحافظون لحدود اللہ۔ یہاں جو گاڑا ہوا ہے آخری لفظ، اس کو سمجھ لیجئے کہ ایک ہے خود حدود اللہ پر قائم رہنا، یہ تو پہلے ہی آ گیا، تقوی اختیار کرو، دیکھنا موت نہ آئے مگر حالت فرما برداری میں، وہ تو اسی میں، وہ تو عابدون میں آ گیا۔ یہاں مطلب یہ نہیں ہے کہ اللہ کی حدود کی حفاظت، خود اس پر کاربند رہنا، وہ بھی ہے لیکن اصلا وہ نہیں ہے، پہرے دار بن کر کھڑے ہو جاؤ اللہ کے حدود کے، نہیں توڑنے دیں گے، اس کے محافظ، یہ ہے اصل میں، خدائی فوجدار بنو، ہم اللہ کے سپاہی ہیں، ہم محافظ ہیں حدود کے، یہ ہے جو تم پر ڈالی گئی ہے ذمہ داری۔ والحافظون لحدود، ترتیب اور سیاق دیکھیے نا، کہاں سے چلی ہے بات، العامرون بالمعروف والناہون عن المنکر والحافظون لحدود اللہ۔ پہرے دار بن کر کھڑے ہو جاؤ، سنتری بن جاؤ، کوئی تمہیں گرائے تو توڑے اللہ کی حد۔
وہ جس کو ہم کہتے ہیں محاورے میں گاندھی نے کہا تھا پاکستان صرف میری لاش پر بن سکتا ہے، فلاں کام ہم جیتے جی نہیں ہونے دیں گے، یہ ہے یہاں مطلب، یہ ہے اقدام کا عنوان، یہ ہے ایک بگڑے ہوئے اسلامی معاشرے میں اسلامی انقلاب کے لیے آخری اقدام، اس کے لیے رہنمائی جو قرآن اور حدیث سے ہمیں ملتی ہے. بارک اللہ لی ولکم فی القرآن العظیم ونفعنی ویاکم بالآیات وصدق الحکیم. نحمده ونصلی علی رسوله الکریم، اما بعد فقد قال اللہ تبارک و تعالی فی سورۃ النساء، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر ذلك خير وأحسن تأويلا.